हेलो दोस्तों, मेरा नाम सायरा है और मेरा ताल्लुक कराची के एक ऐसे इलाके से है कि जिसे बहुत ही ज़्यादा रिच इलाका समझा जाता है। कोठियों बंगलों से बना हुआ ये इलाका दूर तक फैला हुआ है। अगर आप कभी कराची आए हों तो आपको इस इलाके के बारे में बड़ी अच्छी तरह से इल्म होगा। इसको डिफेंस का इलाका कहते हैं। मैं इसी इलाके में एक कोठी की रिहायशी हूँ। मेरे पास हर चीज़ मौजूद है। आज मैं अपनी जो कहानी आपको सुनाने जा रही हूँ, ये कहानी बड़ी ही अजीबो-गरीब है। हो सकता है कि आपको मेरी ये आप बीती सुनकर इस कहानी पर यकीन न आए और आपको ऐसा लगे कि जैसे ये कोई बनाकर कहानी सुनाई गई है। लेकिन इस दुनिया में ऐसे ऐसे अजीब वाक़यात रोनुमा होते हैं कि जिन पे यकीन करना बज़ाहिर बड़ा मुश्किल होता है। बहरहाल ये मेरी आप बीती है जो मैं आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि मेरी कहानी आपको पसंद आएगी। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं और फर्स्ट टाइम मेरी कहानी को सुनना चाह रहे हैं, मैं उनसे छोटी सी गुजारिश करूँगी कि मेरे चैनल से कहानी सुनते हुए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि अगर मैं अपनी कोई और कहानी या फिर कोई और चीज़ आप तक पहुंचाना चाहूं तो वो आपको आसानी से मिल सके। तो आइए मैं अपनी कहानी का आगाज़ करती हूँ। मेरी उम्र उस वक़्त 14 साल की थी, जबकि मेरी वालिदा की उम्र तकरीबन 35 से 36 साल थी। मेरा कोई भी और बहन भाई नहीं था और मैं अपनी वालिदा के साथ कराची डिफेंस में एक बड़ी ही आलीशान कोठी में रहती थी। नौकर चाकर हर चीज़ की सहूलत हमें मौजूद थी। मेरे बाप यानी जो मेरे बाबा थे वो ज़्यादातर मुल्क से बाहर रहते थे और बहुत ही कम हमारे मुल्क पाकिस्तान का दौरा किया करते थे। वो 6-6 महीने घर नहीं आया करते थे। उन पे बिजनेस की धुन इस कदर सवार थी कि मैं और मेरी वालिदा बहुत ही ज़्यादा बाप को लेकर बोरियत का शिकार थी। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि बाप तो मेरा नहीं आया, लेकिन मेरे बाप के मतलब एक खबर आ गई और वो खबर हमारे सर पर धमाका बन करके गिरी। और वो खबर ये थी कि मेरे बाप को दिल का दौरा पड़ने से उसका इंतकाल हो गया है। और उस वक़्त वो दुबई गए हुए थे। जब उनका इंतकाल हुआ, उनकी लाश दुबई से हम लोगों को भेजी गई, जो कि हम लोगों ने वसूल की और फिर उनको हमने कफना दफना दिया। जो भी हम लोग कर सकते थे उनके लिए हमने कर दिया। अब मेरी वालिदा क्योंकि अभी 35-36 साल की उम्र थी और अच्छा खाने अच्छा पहनने की वजह से वो काफ़ी यंग महसूस होती थी। हम दोनों अगर बाज़ार चली जाती थी तो हम दोनों माँ बेटी नहीं बल्कि सहेलियाँ या बहनें लगती थीं। इसीलिए मेरी वालिदा ने सोचा कि अभी तो बड़ी उम्र पड़ी है और क्यों ना मैं अपनी इस उम्र को जो है वो किसी के नाम कर दूँ। मेरी वालिदा ने ये सोच करके मेरे ही बाबा के एक दोस्त से दूसरी शादी कर ली। मेरे बाबा के जो दोस्त थे वो अभी यंग थे, यानी वो मेरी वालिदा से तकरीबन 10 साल छोटे थे। मेरी वालिदा जो हैं वो 35-36 साल की थी तो वो 25-26 साल के थे। लेकिन उन्होंने मेरी वालिदा से शादी करने से एक लम्हे के लिए भी इनकार ना किया और उन्होंने मेरी वालिदा से शादी कर ली। और वो इस तरह से मेरे बाप बन के और मेरी वालिदा के शोहर बन के हमारी ही कोठी में आकर रहने लगे। उनकी माली हैसियत हम जैसी नहीं थी, लेकिन वो बहरहाल अच्छा खासा वो भी कमा लेते थे, पढ़े लिखे थे, समझदार थे। मैं कभी उनसे ज़्यादा मिली नहीं थी। मेरी वालिदा की उनसे मुलाकात थी और मेरी वालिदा ने ही मेरे बाप के मरने के बाद उनको अपने शौहर के तौर पर पसंद किया था, क्योंकि मेरी वालिदा के कहने के मुताबिक कि वो एक इंतहाई नफीस और शानदार इंसान थे। तो शादी के मौके पर ही मेरी उनसे पहली मुलाकात हुई और जब मैंने उनको देखा तो मैं पहली ही नज़र में अपना दिल उन पर हार बैठी। हत्ता कि मैं 14 साल की थी, लेकिन वो मुझे दिखने में बहुत ही ज़्यादा हैंडसम और स्मार्ट लगे और मेरा दिल चाहा कि मैं यहीं पे अपनी माँ को मना कर दूँ कि वो इनसे शादी ना करे, ये तो मेरे काबिल हैं, इनसे शादी तो मैं करूँगी। लेकिन मैं अपनी माँ को मना नहीं कर सकती थी और ना ही मैं उस वक़्त कोई बात अपनी ज़ुबान से निकाल सकती थी। और फिर मेरी उम्र भी इतनी ज़्यादा नहीं थी, अभी तो मैं सिर्फ 14 बरस की थी। लेकिन एक बात मैं आपको बताता चलूं कि हम जो कोठी वालियाँ होती हैं ना, जिनमें
اب ہمارے ہاں ہر چیز جو ہے وہ ہمیں وقت سے پہلے ہی سمجھ آ جاتی ہے، اور ہمارے سمجھ میں ہر چیز جو ہے وہ وقت سے پہلے بیٹھ جاتی ہے، کیونکہ ہم لوگ کیبل ٹی وی یہ سب کچھ، ہمیں کسی چیز کی پابندی تو ہوتی نہیں ہے۔ موبائلز ہمیں وقت سے پہلے دلا دیے جاتے ہیں، اینڈرائڈ سیٹ، اور اینڈرائڈ سیٹ میں ہم لوگ ہر قسم کی فلمیں دیکھ کے اس قدر 14-15 سال کی عمر میں ہی اس قدر ذہنی طور پر جوان ہو چکی ہوتی ہیں کہ ہمیں جتنا پتا ہوتا ہے اتنا تو شاید انگریزوں کو بھی پتا نہیں ہوگا۔ یہی چیزیں ہمارے ذہن میں بیٹھ جاتی ہیں، ہم 14-15 سال کی عمر میں ہی اپنے آپ کو لڑکے کے حوالے کرنے کے قابل سمجھنے لگتی ہیں، اور ہمیں 14-15 سال کی عمر میں ہی لڑکے کی ضرورت پڑنے لگتی ہے۔ لیکن یہ ابھی تک ایسا میرے ساتھ تو کچھ نہیں ہوا تھا، لیکن میں جہاں اسکول پڑھتی تھی وہاں پر میری سہیلیاں مجھے اپنی کئی قصے کہانیاں سنا چکی تھیں۔ ان کے بوائے فرینڈ تھے اور انہوں نے بڑی بڑی تیاریاں لگا رکھی تھی، لیکن میرا کبھی من نہیں چاہا تھا کہ میں کسی کو اپنا بوائے فرینڈ اسکول میں بناؤں۔ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ میں صرف ابھی میٹرک میں تھی، اور کیونکہ میری عمر بھی 14 سال تھی تو میٹرک میں 14 سال کی عمر میں ہونا بھی یہ بھی بڑی بات ہے، اور میں ایک ایسے اسکول میں پڑھتی تھی جو کہ انتہائی اعلیٰ قسم کی انگریزی تعلیم کے سلسلے میں بڑا ہی مشہور اسکول تھا ہمارے ڈیفینس میں۔ تو وہاں پر جو میری دوست تھیں وہ بھی تقریباً سبھی کوٹھی والیاں تھیں، اور پھر ان کوٹھی والیوں کی جو رہنے سہنے کے طریقے اور انداز تھے وہ بھی میرے جیسے ہی تھے۔ قصہ مختصر جی کہ اپنی اصلی بات پر آتے ہیں کہ میری والدہ کی شادی کے 2 سال بعد ہی میری والدہ بھی چل بسی۔ اب میری والدہ کے مر جانے کے بعد ان کو بھی دفنا دیا گیا اور بات وہاں پہ ختم ہو گئی۔ اب ہمارے اس اتنے بڑے عالیشان گھر میں یا تو 3-4 ملازم تھے جو کہ اپنی اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے اور اپنے اپنے کوارٹروں کو چلے جاتے، جو کہ ہم لوگوں نے ہی ان کو رہنے کے لیے دے رکھے تھے، یا پھر میرا سوتیلا باپ تھا یا میں تھی۔ اب میری وہ محبت جو میرے اپنے سوتیلے باپ کے لیے تھی وہ میرے اندر سے امٹ کر باہر آنے لگی، اور میں اس چیز کی تلاش میں رہنے لگی کہ میں کسی نہ کسی طریقے سے اپنے سوتیلے باپ کو کبھی اپنے اوپر لے کر کے آؤں۔ سیدھی سی بات ہے کہ میں اس پر اس قدر عاشق ہو چکی تھی کہ میں کوئی بھی موقع ایسا ضائع نہیں کرتی تھی۔ جو کام تقریباً اس عمر میں لڑکے کرتے ہیں لڑکیوں کے لیے، میں تقریباً سارے ہی وہی کام اپنے اس سوتیلے باپ کے لیے کر رہی تھی۔ یعنی جب وہ نہانے کے لیے غسل خانے میں جاتے تو میں چھپ چھپ کے ان کو دیکھتی، جب وہ واش روم وغیرہ میں پیشاب وغیرہ کرنے کے لیے جاتی تب میں ان کو چھپ چھپ کے دیکھتی۔ اسی طرح رات کو جب وہ ایک علیحدہ کمرے میں سوتے تھے میں ایک علیحدہ کمرے میں سوتی تھی، تو رات کو کئی بار میں اٹھ کے جا کے ان کے کمرے سے آنکھ لگا کے ہول کے ذریعے سے ان کو دیکھتی۔ مجھے یہ سب کچھ کرنا بہت ہی اچھا لگتا تھا۔ میرے اندر سے ان کے لیے محبت جاگ رہی تھی یا کوئی اور جذبات تھے یہ میں نہیں جانتی تھی، لیکن مجھے شروع ہی سے جب انہوں نے میری والدہ سے شادی کی تھی تو میرا من یہی تھا کہ اس شخص کے ساتھ تو شادی ہوگی تو میری ہوگی۔ اسی طرح وقت گزرتا رہا اور تقریباً 3 سے 4 مہینے گزر کے میری والدہ کو مرے ہوئے بھی میرے درمیان اور میرے سوتیلے باپ کے درمیان بات چیت ہوتی تھی، لیکن وہ بات چیت کچھ اس قدر زیادہ نہیں تھی۔ ہم لوگ بس زیادہ تر جو ہے وہ جب بھی کام سے چھٹی کر کے واپس آتے تھے، کیونکہ ماں کے مرنے کے بعد کام کی ساری ذمہ داری ان پر آ چکی تھی، تو جب بھی وہ چھٹی کر کے آتے تھے تو ہم لوگ بیٹھ کے اکٹھے رات کو ڈنر کرتے اور کچھ ڈنر پہ باتیں ہو جاتی۔ اسی طرح وہ میرا حال چال پوچھ لیتے، میں ان کا حال چال پوچھ لیتی۔ میری نظروں سے کبھی ان کو یہ محسوس نہیں ہوا کہ میں ان میں دلچسپی رکھتی ہوں، شاید انہوں نے مجھے کبھی ان نظروں سے دیکھنے یا محسوس کرنے کی ضرورت ہی نہیں سمجھی تھی۔ کچھ دن گزر گئے اسی طرح سے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ انہوں نے جب وہ شام کو گھر چھٹی کر کے آئے تو ان کے ساتھ ایک لڑکی تھی۔ وہ لڑکی تقریباً میری ہم عمر رہی ہوگی، یعنی وہ بھی 14 یا 15 سال کی ہی رہی ہوگی۔ اس لڑکی کا جسم، اس لڑکی کا رنگ روپ، اس کی چال ڈال دیکھ کے ایسا ہی لگتا تھا کہ جیسے میری ہی عمر کی سیم ٹو سیم کوئی لڑکی کاپی جو ہے وہ یہاں پر لے آئے ہیں۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ سائرہ بیٹا یہ جو بچی ہے اس کا نام عظمیٰ ہے، اور یہ عظمیٰ جو ہے یہ میرے ایک دوست کی بیٹی ہے، اور میرا دوست جو ہے وہ اپنی بیوی کے ساتھ کہیں جا رہا تھا کہ اس کا کار ایکسیڈنٹ میں بڑی بری طرح سے انتقال ہو گیا ہے، یعنی اس کا اتنی زبردست حادثہ ہوا ہے کہ اس کا انتقال ہو گیا ہے۔ تو اس کو صرف اتنی مہلت ملی ہے کہ وہ مرنے سے پہلے اس نے مجھے ہاسپٹل میں بلا کر
اپنی بیٹی کو میرے سپرد کر دیا ہے، اور اس نے ہی مجھے یہ کہا ہے کہ میں ساری زندگی اپنی اس بچی کا خیال رکھوں۔ اب اس بیچاری کا میرے علاوہ اس دنیا میں کوئی ہے نہیں ہے۔ اس کا باپ اس کے پیچھے ایک کوٹھی، کچھ بینک بیلنس چھوڑ کر گیا ہے، جو کہ میں ابھی اس کے بارے میں کوئی بھی فیصلہ کرنے والا نہیں ہوں کہ اس کا کیا کریں گے یا کیا نہیں کریں گے۔ بہرحال وہ کوٹھی بھی اب اسی بچی کی ہے اور وہ بینک بیلنس بھی اسی کا ہے، لیکن یہ اب وہاں پر رہ نہیں سکتی، کیونکہ اگر یہ وہاں پر رہے گی تو اس کو بالکل اکیلے رہنا پڑے گا، نہ ماں نہ باپ، اور ان کے کوئی اور بھی ایسے قریبی رشتہ دار نہیں ہیں کہ جن کے پاس میں اس بچی کو چھوڑ سکوں۔ اسی لیے اس کے باپ نے مرنے سے پہلے مجھے بلا کر کے اس بچی کو میرے سپرد کر دیا ہے۔ تو لہٰذا ساحرہ بیٹی، آج سے ہم لوگ یہاں پر اس گھر میں 2 لوگ نہیں بلکہ 3 لوگ رہیں گے۔ میں نے کہا نیور مائنڈ، مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے، یہ تو اچھی بات ہے کہ جب آپ کام پہ چلے جایا کریں گے اور میں اسکول سے واپس آیا کروں گی تو مجھے ایک ساتھی مل جائے گی، ایک ایسی دوست مل جائے گی کہ جس کے ساتھ بیٹھ کے میں باتیں کر سکوں گی، اور ہو سکے تو اگر یہ بھی اسکول پڑھتی ہے تو آپ اسے بھی میرے والے ہی اسکول میں داخل کروا دیں، ہم دونوں اکٹھی اسکول چلی جایا کریں گی اور اکٹھی ہی اسکول سے واپس آ جایا کریں گی۔ تو انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ اسکول تو پڑھتی ہے لیکن یہ کسی اور اسکول پڑھتی ہے، یہ بھی میٹرک کی ہی طالبہ ہے، اور اسے تم اپنے اسکول میں داخل کروا لو اور وہیں سے اس کا نیا داخلہ اور جو ہے نیا معاملات اس کے جو ہے چلا لو۔ اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ پرانے اسکول سے اس کو تم نئے اسکول میں لے آؤ اور اسے اپنے ساتھ ہی لے جایا کرو، اور اپنے ساتھ ہی واپس تم اس کو لے آیا کرو۔ میں نے حامی بھر لی کہ ٹھیک ہے، میں کل ہی سے اس کام پہ لگ جاتی ہوں اور یہ کام آپ کا ہو جائے گا۔ وہ لڑکی جس کا نام عظمیٰ بتایا گیا تھا ہمارے گھر رہنے لگی، میرے ساتھ اس کی بڑی اچھی دوستی ہو گئی اور ہم دونوں بہت ہی اچھی طرح سے بالکل سہیلیوں کی طرح، بہنوں کی طرح جو ہے وہ رہنے لگی۔ عظمیٰ جو ہے وہ ایک بہت ہی پیاری بچی تھی، دکھنے میں بہت ہی زیادہ ہینڈسم، سیکسی اور ہر لحاظ سے بہترین لگتی تھی۔ اس کا جسم بڑا بڑا اور تھا، اور لیکن وہ تھی سلم سمارٹ۔ مجھے وہ اپنی بہن کے طور پر بڑی قبول تھی، میں اور اس کو اکثر بیٹھ کے باتیں کرتے رہتے اور اسی طرح سے ہمارا وقت گزرنے لگا۔ ایک چیز مجھے جو ہے وہ بڑی عجیب لگی کہ اسی رات جب وہ ہمارے یہاں پہلی بار آئی، اسی رات مجھے میرے سٹیلے والد نے کہا کہ دیکھو بیٹا، ایسا ہے کہ میں چاہوں تو اس کو، سائرہ کو جو ہے، اس عظمیٰ کو جو ہے وہ تمہارے ساتھ تمہارے کمرے میں بھی سلا سکتا ہوں، لیکن میں آپ تمہیں بتاؤں کہ اس کے باپ نے مجھے مرتے وقت یہ بات کہی تھی کہ میری بیٹی جو ہے اس کو جو ہے وہ کسی کے ساتھ کسی ایک بستر پر سونا، اس کو تھوڑا سا عجیب سا کوئی الرجی ہے یا کوئی عجیب سا ڈر ہے اس کے اندر، تو یہ کسی کے ساتھ نہیں سو سکتی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمارے گھر میں اتنے روم ہیں تو یہ کسی علیحدہ روم میں سو جایا کرے گی۔ تو فیصلہ یہ ہوا کہ جو میرا کمرہ ہے اس سے 3 کمرے چھوڑ کر ایک اور کمرہ ہے جو کہ بالکل سجا سجایا سا بالکل علیحدہ کمرہ ہے، وہاں پر یہ رہا کرے گی۔ میرا جو سٹیلا باپ تھا وہ بھی اس کمرے کے بالکل ساتھ والے کمرے میں ہی رہتا تھا، اور اس کا اور عظمیٰ کا کمرہ ساتھ ساتھ ہو جاتا تھا، لیکن مجھے اس چیز سے کوئی نہیں تھا کہ اگر عظمیٰ کا کمرہ اس کے ساتھ ہو رہا ہے، میرا کمرہ 2 سے 3 کمرے چھوڑ کر آتا تھا، اس لیے مجھے کسی چیز کی ابھی تک کوئی ایسی ٹینشن یا فکر نہیں تھی کہ میرے دماغ میں کوئی ایسی چیز نہیں چل رہی تھی، کیونکہ عظمیٰ ابھی 14-15 برس کی تھی، لیکن میں اس کو لے کر کے کسی قسم کی ٹینشن کا شکار نہیں تھی، اور نہ ہی مجھے کسی قسم کا کوئی شک تھا، نہ ہی مجھے کسی قسم کی کوئی معاملات ایسے کچھ اس وقت تک محسوس ہوئے تھے۔ میں نے اس کو بالکل ایک نارمل سی بات سمجھا تھا، اور میں نے اپنے ستیلے باپ کی بات پہ اچھی طرح سے یقین کر لیا تھا کہ جیسا اس نے کہا ہے ویسا ہی ہوا ہوگا۔ خیر جی، اسی طرح کچھ دن بیت گئے، آدھی رات کا وقت تھا، ایک دن میری آنکھ کھل گئی، پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا، مجھے نیند نہیں آ رہی تھی اور میں اٹھ کر کے اپنے کمرے سے باہر نکل رہی، فریج سے پانی کی بوتل نکال کر میں نے پانی پیا، پانی پینے کے بعد میرا جی چاہا کہ میں تھوڑا سا فروٹ کھاؤں، مجھے آدھی رات کو ہلکی ہلکی بھوک محسوس ہو رہی تھی۔ اصل میں ہوا یہ تھا کہ رات کو چاول بنائے گئے تھے، اور چاول جب میں کھا لیتی تھی تو میرا ایسا سسٹم تھا کہ اس رات مجھے دوبارہ بھوک ضرور لگتی تھی، چاولوں سے میرا کچھ نہیں بنتا تھا، تو لہٰذا میں نے تھوڑا سا فروٹ کھا کے آسرا کرنے کا سوچا، اور میں نے فریج سے تھوڑا سا فروٹ نکالا، چھری لی اور
प्लेट लेकर के फ्रूट को काटने बैठ गई। मैं कुछ सेब काट रही थी और इसके अलावा कुछ केले थे जिनको मैंने छीला। मैं कुछ फ्रूट जो है वो अपने खाने के लिए वो बना रही थी। इतने में मुझे कुछ अजीब सा महसूस हुआ कि मैंने देखा कि जो उसी लाइन में कमरा था मेरे बाप का, उसकी लाइट तो बंद है, चलो वो सो रहा होगा, लेकिन उस वक्त उज़्मा के कमरे की लाइट ऑन थी। उज़्मा के कमरे की लाइट ऑन होने का मतलब यही था कि उज़्मा जाग रही है। तो वो अगर जाग रही है तो ज़ाहिर बात है कि वो टीवी देख रही होगी या फिर उसे भी मेरी तरह नींद नहीं आ रही होगी। तो मैंने सोचा कि अब अकेले अकेले फ्रूट खाने का फायदा, चलो उठकर उज़्मा को सुला मारते हैं, उसको कहते हैं कि भाई आ जाओ मेरे साथ, तुम भी फ्रूट खा लो। तो यही सोच करके मैं उज़्मा के कमरे की तरफ बढ़ी। मैं आपको ये बताती चलूं, जब मैं अपने बिस्तर से उतरी थी तो मैं पैंट और टी शर्ट पहनी हुई थी और मैंने जूती जो थी वो नहीं पहनी थी, क्योंकि हमारे घर में साफ सुथरा फर्श था। तो मुझे रात को जब भी मैं अपने बिस्तर से उठ करके चलती फिरती थी अपने घर में, तो अमूमन मैं जूता नहीं पहनती थी। तो अब जूता ना पहनने की वजह से मेरे पाँव में किसी किस्म की आवाज़ भी नहीं हो रही थी। खैर जी, मैं चलते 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 आखिरकार उज़्मा के कमरे पर पहुंच गई और मेरे हाथ उठाकर उज़्मा के कमरे पर दस्तक देना चाहा। लेकिन फिर मेरी एक फितरत, आपको मेरी एक आदत का पता होगा कि आपको मैंने पहले भी कहानी के आगाज में बताया कि मुझे की होलों से झांकने की, लोगों को देखने की आदत थी, जैसे कि मैं अपने सुतेले बाप को भी देखती रहती थी। तो मैंने कहा चल भाई सायरा, जरा की होल से झांक के उज़्मा को भी एक नजर देख कि उज़्मा कर क्या रही है। तो जब मैंने की होल से झांक कर उज़्मा को देखा तो मेरी ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की सांस नीचे रह गई। उस कमरे में सिर्फ उज़्मा नहीं थी, बल्कि उज़्मा के साथ मेरा सौतेला बाप भी मौजूद था। और उस वक्त वो दोनों हम बिस्तरी कर रहे थे। जी हाँ, वो दोनों, उनके दोनों के जिस्म पर कोई कपड़ा नाम की चीज नहीं थी। और मेरा बाप जो था वो उज़्मा के ऊपर था और उज़्मा नीचे लेटी हुई थी। दोनों के ही जिस्म पर कपड़े नहीं थे और उज़्मा बिल्कुल इस तरीके से जैसे कि वो बहुत ही मुतमिन और बहुत ही प्यार मोहब्बत से ये सब कुछ कर रही हो। और ये सब कुछ देखकर मेरे अंदर तो एक आग सी लग गई और मेरे अंदर तो एक लावा उठा कि मेरा बाप, जिसे मैं पसंद करती हूँ, जिसके साथ मैं सोना चाहती हूँ, वो उज़्मा के साथ ये सब कुछ कर रहा है। खैर, इस बात को लेकर के मैं उस वक्त चुप कर गई। मैं वापस आई, थोड़ा सा फ्रूट मैंने अपने साथ ही ले लिया और अपने कमरे में आ गई। और अपने कमरे में आकर के मैंने फ्रूट को काटा, छीला और खा लिया। उसके बाद मैंने वहीं पे बर्तन साइड टेबल पे रखे और सो गई। अब मेरी ये ड्यूटी बन गई, रोज का मामूल बन गया कि मैं रोजाना ही इस ताक में रहती कि मेरा बाप उज़्मा के कमरे में जाए और उनके दरमियान वो सब कुछ मैं होता हुआ देखूं। इन चीजों को लेकर के मैं बहुत ही ज्यादा जो है परेशान हो रही थी कि मन ही मन में मैं उज़्मा से जेलसी फील करने लगी कि मैं जो कि कब से आंख लगाए बैठी थी, तो मुझे अब ये देखने को मिल रहा है कि मेरा बाप, चलो चाहे वो सौतेला ही सही, लेकिन मैं उसे पसंद करती हूँ, उस पर कोई और कब्जा क्यों जमाए। इस बात को लेकर के मैंने उज़्मा को टिटोलने का फैसला किया और मेरे जहन में ये बात आई कि मैं उज़्मा को इस बात पर से जरूर टिटोलूंगी, लेकिन उसके लिए मुझे कोई ऐसा सबूत भी चाहिए कि जो उज़्मा के खिलाफ मेरे पास हो, जिसमें मुझे पता चले कि उज़्मा ने वाकई ये काम किया और उज़्मा के पास ऐसा मौका ना रहे कि वो इस बात से इनकार करे और वो मेरी बात को जो है वो किसी और रंग में लेकर जाए। इस काम के लिए मुझे सबूत चाहिए था और सबूत के लिए मैंने क्या किया कि जिस हॉल से मैं रोजाना झांक के देखती थी, मैंने उस हॉल को थोड़ा सा बड़ा करने का फैसला किया। अगले दिन उज़्मा स्कूल जाने के लिए तैयार हुई तो मैंने उज़्मा को स्कूल में भेज दिया और मैंने कहा कि मेरी तबीयत खराब है, मैं नहीं जाऊंगी। तो वो मुझे छोड़ करके स्कूल चली गई। इसी तरह मेरा सौतेला बाप जो था वो भी अपने काम पर निकल गया। अब मैं इंतजार करने लगी कि मैं उस हॉल को थोड़ा सा बड़ा करूं, किसी ऐसे तरीके से बड़ा करूं कि जिस तरीके से उन लोगों को शक भी ना हो। लिहाजा मैंने क्या किया कि मैंने उस हॉल को थोड़ा सा बड़ा करने के लिए घर में मौजूद छुरी का इस्तेमाल किया, जिसकी मदद से मैंने
उस होल में छुरी डाल करके उस होल को थोड़ा थोड़ा घुमाना शुरू कर दिया। छुरी फल काटने वाली काफ़ी तेज धार थी, उससे मुझे काफ़ी फायदा हुआ और वो होल जो है वो इतना बड़ा हो गया कि अगर मैं अपनी कैमरे की आंख उस होल पर टिका कर उस होल के जरिए से मूवी बनाना चाहूँ तो मैं बड़ी आसानी के साथ मूवी बना सकूंगी। लिहाजा यही हुआ कि मैंने ये होल करने के बाद एक काम और किया, उस पर एक टेप सी चिपका दी कि दिखने में, क्योंकि दरवाजे का रंग और टेप का रंग तकरीबन एक जैसा था, तो दिखने में वो टेप चिपकी हुई नजर ना आए, वो होल जो है वो किसी को आम तौर पे नजर ना आए, जल्दी जल्दी उस होल को कोई नोटिस ना कर सके। मैंने टेप, नोट जोड़ने वाली जो टेप है वो वहाँ पर ऐसे अंदाज में चिपका दी कि एक तो मैंने उसको हाथ की मदद से बिल्कुल वहाँ पे प्लेन कर दिया कि वो बिल्कुल होल के ऊपर आ जाए, और इस तरीके से कि वो दरवाजे पे लगी हुई महसूस भी नहीं हो। अगर हम लोग वहाँ पे ज़्यादा गौर ना करें तो हमें ये महसूस ही ना हो कि हमने यहाँ पे दरवाजे पे टेप लगा रखी है, और अगर इस टेप को उतारा जाए तो इसके पीछे कोई होल भी मौजूद है। खैर, ये टेप लगाने के बाद मैं इंतज़ार करने लगी। मुझे पता था कि तकरीबन रोज़ाना ही मेरा बाप उज़्मा के कमरे में जाता था और रोज़ाना ही उज़्मा उसके साथ हमबिस्तर होती थी, और उज़्मा के और उसके तल्लुकात जो है वो डेली ही मुझे देखने और सुनने को मिल रहे थे। रोज़ाना की बुनियाद पर ये सारी बातें हो रही थी और मैं इन बातों को लेकर के सबसे पहले उज़्मा को एक्सपोज करना चाहती थी। उज़्मा को एक्सपोज करने के बाद मैंने नेक्स्ट प्लान भी सोच रखा था और फिर मैंने उस नेक्स्ट प्लान पे भी अमल करना था। मैंने अपने बाप को हमेशा से चाहा था। मैं ये चाहती थी कि उसकी शादी मुझसे हो, मेरी माँ से ना हो। मैं उसको हमेशा से पसंद करती थी और मैंने हमेशा से ही सीधी उंगली से ही उसे हासिल करने की कोशिश की थी, लेकिन अब तो उंगली मुझे टेढ़ी करनी पड़ रही थी, क्योंकि एक लड़की बाहर से आके, जिसको कि हम इतना जानते भी नहीं थे, वो मेरी सौतन बन के बैठ गई थी। और मैं जो कि अपने बाप को, अपने सौतेले बाप को दिलो जान से चाहती थी और कब से उसे हासिल करना चाहती थी, वो मेरी बजाय मेरी सौतन पे दौरे डाल रहा था, और ये लड़की जो थी ये मेरी सौतन बन के वक्त गुजार रही थी, तो मुझे ये गवारा नहीं था। खैर, उस रात मैं इंतजार करती रही, उस रात कि मेरा बाप कब उज़्मा के कमरे में जाएगा। अब तो मैंने पूरी सीआईडी रखी हुई थी इनकी, कि जैसे ही मेरा बाप उसके कमरे में जाता था, मैंने इन चीज़ों का पूरे तौर पे ख्याल रखा हुआ था, उसी वक्त मुझे पता चल जाता था। उस रोज़ भी मेरा बाप हस्बे रवायत रात के तकरीबन 2 बजे उज़्मा के कमरे में दाखिल हुआ। मैं उठी और उठ करके वहां पर पहुंच गई जहां पर मैंने वो टेप चिपका रखी थी। अंदर अच्छी खासी लाइट कमरे में क्योंकि जल रही थी, इसलिए मुझे कैमरे की फ्लैश लाइट ऑन करने की ज़रूरत नहीं थी, और ना ही फ्लैश लाइट के ज़रिए से, क्योंकि फ्लैश लाइट ऑन करो और उसमें वीडियो बनाओ तो किसी न किसी को शक पड़ जाता है या फ्लैश लाइट का पता चल जाता है। तो मुझे बगैर फ्लैश लाइट के भी वीडियो बनानी थी, और जो कि कमरे में लाइट ऑन होने की वजह से बड़ी ही आसानी के साथ और बड़ी ही साफ सुथरी वीडियो बन सकती थी। तो मैंने क्या किया कि मैंने वो जो चिपी टेप की लगाई हुई थी, मैंने उसको बिल्कुल आराम से वहां से उतारा, अपने नाखूनों की मदद से खुरच के मैंने उसको अलग कर दिया, और अब वो होल जो था वो मेरे सामने आ गया। होल मैंने इतना कर दिया था कि वो तकरीबन एक आंख जितना तो नहीं था, लेकिन उससे कम भी नहीं था, काफी मैंने उसको बड़ा कर लिया हुआ था कि उस पे कैमरे की आंख मैं कम से कम टिका सकती थी। मैंने कैमरे को उस हॉल पर टिकाया और फिर मैंने कैमरे को ऑन करके उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग जो है वो शुरू कर दी। क्योंकि बेड बिल्कुल सामने लगा हुआ था, उज़्मा बिल्कुल सामने थी, मेरा सतीला बाप बिल्कुल सामने था, और वो जो कुछ भी खेल खेल रहे थे वो भी मेरे सामने था। चंद ही लम्हों में दोनों बरखाना हो गए। दोनों बरखाना होने के बाद एक दूसरे को चूमने चाटने और प्यार करने लगे। फिर उनकी ये चूमना चाटना और प्यार जो है वो आगे बढ़ता चला गया, और फिर ये सिस्टम उनका इस हद तक बढ़ा कि उन्होंने आखिरी हदें भी क्रॉस कर ली। उसके बाद वो वहीं पर देर हो गए, थोड़ी देर तक वो वहां पे लेटे रहे। अब मेरा बाप जो है उसने उठ करके अपने कपड़े पहनने शुरू किए और उज़्मा ने अपने कपड़े पहनने शुरू किए। अब मेरे लिए ये सिग्नल था कि चल भाई
सायरा तू अपने कमरे में भाग और जा कर के ऐसा महसूस ही ना होने दे कि तूने कुछ देखा है। वो रात गुजर गई, मैं अपने कमरे में आके सो गई। अब अगले दिन उज़्मा और मैं दोनों स्कूल जाने के लिए निकले। हम लोग स्कूल पहुंच गई। मैंने अभी तक उज़्मा से कोई बात ना की। इसी तरह करते करते जब हमें स्कूल में तफरी हुई तो मैं उज़्मा के पास जा कर के बैठ गई। उज़्मा उस वक़्त कुछ समोसे और कुछ चटनी वगैरह कुछ ऐसी चीज़ें जो हैं वो बड़े ज़ौक़ शौक़ से खा रही थी। तो मैं उज़्मा के पास जा कर के बैठ गई और उज़्मा को मैंने कहा, उज़्मा तुमने कभी किसी की गंदी मूवी देखी है? तो कहने लगी, हाँ देखी है। तो मैंने कहा कि मेरे पास भी एक मूवी है, मुझे आज मेरी एक फ्रेंड ने भेजी है, देखना पसंद करोगी? तो उसने कहा हाँ हाँ दिखाओ। उसके पास भी अपना एंड्रॉयड सेट था और मुझे पूरा यकीन था क्योंकि वो भी कोठियों में पली बड़ी थी और अच्छे खासे खाते पीते घर की थी, तो वो इन चीज़ों से ना आशना नहीं होगी। और वही बात कि वो इन चीज़ों को जानती थी, सब कुछ उसे पता था और पता तो था ही, तभी तो वो रात को रोज़ाना ये सब कुछ कर रही थी। तो खैर मैंने वो वीडियो जो कि मैंने उसी की बनाई थी वो मैंने निकाल करके उसके सामने वहीं पे ऑन कर दी। वीडियो ऑन हुई, थोड़ी देर तक तो वो उस वीडियो को देखती रही। उससे समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या है, लेकिन जब वो वाज़िया तौर पर वीडियो में शो होकर के आई और उसका चेहरा और मेरे बाप का चेहरा सामने नज़र आने लगा, तो वो मुझे ऐसे हक्का बक्का नज़रिए में देखने लगी। उसके एक रंग आ रहा था, एक जा रहा था और वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गई। मैंने फौरी तौर पे मोबाइल बंद किया और मोबाइल को मैंने अपने पास रख लिया और मैंने कहा कि हाँ भाई उस्मा, अब बताओ कैसी लगी तुम्हें ये मूवी, कैसी लगी ये फिल्म? कहने लगी, ये तुमने कब बनाई? मैंने कहा कि जब रात को तुम लोग आपस में मस्तियाँ कर रहे थे तो उस वक्त मैंने ये बना ली। और ये मुझे अब से नहीं पता कि तुम ये मस्तियाँ मत करते हो, बल्कि मुझे ये तो एक हफ्ता हुआ पता चल चुका है और मैं रोज़ाना तुम लोगों को ये करते हुए देखती थी, लेकिन मेरे पास कोई ऐसा रास्ता या सबूत नहीं था कि जिससे मैं तुम्हें कहती और तुम मान जाती। इसलिए मेरे पास यही एक रास्ता था कि मैं ये तुम्हारे आगे रख दूँ। तो अब तुम्हें एक्सेप्ट करने के अलावा और कोई चांस ही नहीं है। तो मुझे बताओ ये क्या है? तो कहने लगी कि तुम किसी को बताना मत इस वीडियो के बारे में, लेकिन मैं तुम्हें आज एक बात बताने लगी हूँ जिसका तुम्हें नहीं पता। मैंने कहा मुझे बताओ, मैं कौन सी ऐसी बात है जिसको मैं नहीं जानती? उसने कहा कि तुम्हें पता है कि मेरे ना कोई आगे है ना कोई पीछे है, ना मेरे माँ बाप भी मुझे तुम्हारे बाप के हवाले करके मर गए। तो मेरे जब मैं तुम्हारे बाप के साथ आई तो तुम्हारे बाप ने मेरे आगे एक शर्त रखी। उसने कहा कि देखो उज़्मा, तुम 2 4 5 10 साल जब भी हमारे पास जब तक भी रहना चाहो रह सकती हो। उसके बाद मैं तुम्हें ब्याह करके कहीं ना कहीं तुम्हें ब्याह करके जाना होगा, मैं तुम्हें कहीं ना कहीं ब्याह करके दे दूंगा। अब ये है कि जहाँ पर मैं तुम्हें ब्याह करके दूंगा, ज़रूरी नहीं है कि वो लोग अच्छे निकलें, वो तुम्हारा ख्याल रखें या तुम्हारे बारे में जो है वो उनकी राय भी अच्छी हो। ऐसा भी हो सकता है कि वो कुछ बहुत ही जालिम किस्म के लोग या बहुत ही बुरे लोग तुम्हें मिल जाएं। तो मैं तुम्हें सिर्फ एक ऑफ़र कराता हूँ, अगर तुम्हारी समझ में आए तो तुम इस ऑफ़र को कबूल कर लेना। इससे बेहतर कि मैं तुम्हें ब्याह करके किसी दूसरे के हवाले करूँ। अगर तुम मुझसे शादी कर लो तो तुम्हारी मेरी उम्र में ज़्यादा से ज़्यादा 10 साल का फ़र्क है। मैं जवान हूँ, खूबसूरत हूँ, हर लिहाज से काबिल कबूल हूँ। तो अगर तुम मुझसे शादी कर लो तो हम इस शादी को खुफिया रखेंगे। मैं सायरा को यही ज़ाहिर करूँगा कि तुम जो है वो मेरे दोस्त की बेटी हो, तो वहाँ पर हम लोग उसके सामने दोस्त की बेटी और एक उसके पालने वाले की हैसियत से रहेंगे, लेकिन वैसे हम मियाँ बीवी की हैसियत से जब भी हमें मौका मिलेगा हम मिल लिया करेंगे। तो मेरे ज़हन में उस वक़्त ये बात आई कि मैं वाकई अब इस दुनिया में मेरा और कौन है, अकेली हूँ। और अगर मैं वाकई 2 4 5 साल बाद भी मुझे शादी करके कहीं जाना पड़ता है तो करना तो मैंने यही कुछ किया है और जो कि मेरे साथ शादी के बाद होना ही होना है। तो इसलिए मैंने इस चीज़ को सोच करके हामी भर ली। मैंने कहा कि ठीक है, मुझे नया तजर्बा करने की क्या ज़रूरत है? आप खूबसूरत हो, अच्छे हो, जवान हो, तो मुझे इस चीज़ में किसी चीज़ के किसी दूसरे बंदे के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। तो जिस रोज़ मैं पहली बार तुम्हारे साथ यहाँ तुम्हारे बाप के साथ आई थी, हम दोनों कोर्ट मैरिज करके आए थे। तो इसलिए मैं तुम्हें बताती चलूँ कि मैं इस वीडियो से अब तुम्हें इसका असल राज बता रही हूँ
کہ ہم دونوں میاں بیوی ہیں، تمہارے باپ نے مجھ سے باقاعدہ شادی کی ہے اور ہم دونوں کورٹ میرج کر چکے ہیں۔ عظمیٰ کی بات سن کر مجھے اس بات کا پتہ چل گیا تھا کہ یہ جو بھی کھچڑی پک رہی ہے یہ کیا ہے اور اصلیت کیا ہے۔ میں تو یہ سمجھ رہی تھی کہ میرا سوتیلا باپ عظمیٰ کو اپنی رکھیل بنا کر کے رکھ رہا ہے اور اس کی اس مجبوری سے فائدہ اٹھا رہا ہے کہ اس کے ماں باپ اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ لیکن یہاں پر تو معاملات کچھ اور تھے۔ وہ دونوں تو میاں بیوی کی حیثیت سے اپنی زندگی گزار رہے تھے۔ ان میں سے میرا سوتیلا باپ اس کا شوہر تھا اور وہ اس کی بیگم بنی ہوئی تھی۔ ہاں، مجھے اس بات پہ حیرانی ضرور تھی کہ 15 سال کی عمر میں 14-15 سال کی عمر میں عظمیٰ نے کورٹ میرج کیسے کر لی تھی، کیونکہ اس کا تو آئی ڈی کارڈ بھی ابھی نہیں بنا ہوگا۔ لیکن میں یہ جانتی تھی کہ ہمارا یہ جو ملک ہے یہاں پر پیسے دے کر بڑے بڑے کام ہو جاتے ہیں، تو پتہ نہیں کیسے یہ ہو گیا تھا۔ بہرحال ان دونوں کی کورٹ میرج ہو چکی تھی اور کورٹ میرج کے بعد وہ دونوں میاں بیوی کے بندھن میں بن چکے تھے۔ لیکن اب میں اس بات پر کھل کھیل سکتی تھی اور اپنی دلی خواہش پوری کر سکتی تھی۔ مجھے اب یہی کرنا تھا کہ مجھے اپنے سوتیلے باپ کو کسی ایسے چنگل میں پھنسانا تھا کہ جس سے وہ نکل نہ سکے اور وہ میری بات ماننے پر مجبور ہو جائے۔ اس کے لیے میں نے اپنے وکیل کو فون کیا اور میں نے اپنے وکیل سے چند باتیں کی اور میرے وکیل کو کہا کہ میرے کہنے کے مطابق وہ میرے سوتیلے باپ کو فون کرے۔ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ میرے پاس ہی سب کچھ تھا، یعنی یہ زمین جائیداد کروڑوں کی جو بھی تھی اس کی مالک صرف میں تھی۔ ابھی تک میری ماں نے سب کچھ میرے نام ہی رکھا ہوا تھا اور میرے سوتیلے باپ کے نام میری زمین جائیداد اور میری فیکٹریوں میرے معاملات میں سے کچھ بھی نہیں تھا، کیونکہ میری والدہ نے یہ سب کچھ میرے نام کر رکھا تھا تو میں نے اسی پر کھیلنے کا فیصلہ کر لیا تھا اور اس بات پر میں اپنے سوتیلے باپ کو مجبور کر سکتی تھی، جیسے چاہے نچا سکتی تھی۔ اور اب مجھے یہ وقت آ گیا تھا کہ اب مجھے اپنی انگلی ٹیڑھی کرنی تھی۔ یہ گھی مجھے اب سیدھی انگلیوں سے نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا، مجھے اپنی انگلی کو ہر حال میں ٹیڑھا کرنا تھا۔ اس روز جب میں اسکول سے گھر آئی تو میں راستے سے وکیل کو فون کر کے آئی تھی۔ میرے پہنچنے کے بعد عظمیٰ بھی تھوڑی سی پریشان تھی، کیونکہ عظمیٰ کا بہرحال پول کھل چکا تھا اور عظمیٰ نہیں جانتی تھی کہ میں اس پورے جائیداد کی اکلوتی وارث ہوں اور میں چاہوں تو ان کو ایک لمحے میں وہاں سے اٹھا کر کے باہر پھینک سکتی ہوں۔ اس بات کو ذہن میں رکھ کر کے میں نے یہ چیز سوچ لی تھی کہ اب میں نے عظمیٰ اور اپنے سوتیلے باپ کو اپنی مرضی کے مطابق ڈالنا ہے اور وہ سب کچھ پورا کرنا ہے جو کہ آج تک نہیں ہوا تھا۔ بہرحال رات کو میرا سوتیلا باپ جب کام سے گھر واپس آیا تو آتے ہی اس نے مجھے اپنے پاس بلایا۔ اس نے کہا کہ سائرہ میری بات سنو، مجھے تم سے کچھ بہت ضروری بات کرنی ہے۔ میں فوری طور پر اس کے پاس گئی اور میں نے کہا ہاں جی، آپ کو مجھ سے کیا بات کرنی ہے؟ تو کہنے لگے کہ آج مجھے وکیل کا فون آیا تھا اور وکیل نے مجھے اپنے پاس بلایا ہے، وہ جائیداد کے سلسلے میں مجھ سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے۔ اس نے کہا تھا کہ سائرہ بی بی کی مجھ سے بات ہوئی ہے اور سائرہ بی بی کی جو مجھ سے بات ہوئی ہے اس کے مطابق وہ آپ کو جائیداد سے بالکل بے دخل کرنا چاہتی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ وہ ساری زمین جائیداد جو کہ اس کے نام ہے اس میں سے اس کے علاوہ کسی اور کا حصہ نہ ہو، کیونکہ وہ پہلے ہی اس کے نام پر ہے، لیکن وہ ایک نئی ول تیار کروانا چاہتی ہے جس کے مطابق سے کل کو کوئی بھی اٹھ کر یہ دعویٰ نہ کرے کہ اس زمین جائیداد میں اس کا کوئی حصہ شامل ہے۔ تو میں تم سے یہ پوچھنے کے لیے بلایا ہے کہ تم سب کچھ پہلے ہی سب زمین جائیداد ہر چیز کی مالک ہو، تمہاری جو مرضی ہے تم اپنی مرضی کے مطابق کرتی ہو، لیکن تم مجھے بتاؤ کہ تم نے یہ ایسا کیوں کیا ہے اور تم نئی ول کیوں تیار کروانا چاہتی ہو جس میں تم یہ شرط رکھنا چاہتی ہو کہ کوئی بھی اٹھ کر کے دعویٰ نہ کرے کہ اس زمین میں تمہارے علاوہ وہ بھی حصے دار ہیں۔ اب میں تھوڑی سی مسکرائی اور میں نے کہا کہ دیکھیں جی، ابھی تو میں نے یہ دعویٰ کیا ہے، لیکن اس کے بعد میں ایک اور دعویٰ کرنے والی ہوں جو کہ وہ بھی کورٹ ہی میں ہوگا، اور وہ دعویٰ ایسا دعویٰ ہوگا کہ جہاں آپ کو ایک دفعہ پتہ چل جائے گا کہ میں نے کوئی دعویٰ کیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے بتاؤ تم ایسا کیا دعویٰ کرنے والی ہو اور تم کیا چاہنا جو ہے وہ مجھ سے کھیل رہی ہو، مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی تمہاری بات۔ تو میں نے کہا جس طریقے سے آپ روزانہ رات کو
عظمیٰ کے کمرے میں جا کے اس سے کھیلتے ہیں، تو اس کے بعد تو پھر آپ کو میری بات سمجھ میں آ جانی چاہیے کہ میں بھی آپ سے کھیل رہی ہوں۔ میری یہ بات سن کر ان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا اور وہ ہکلاہٹ زدہ لہجے میں بولے، نہیں نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں، تمہیں کس نے بتایا؟ تمہیں کیسے پتا؟ تم کیا کہہ رہی ہو؟ مجھے اس بات کا نہیں پتا۔ تو میں نے کہا گھبرائیے مت، آپ کی ویڈیو ریکارڈنگ میرے پاس ہے جو آپ کی عظمیٰ کے ساتھ ہے۔ تو جب میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں آپ کو وہ ویڈیو ریکارڈنگ دکھاتی ہوں جو کہ میں نے آپ کی عظمیٰ کی بتائی ہے۔ میں نے اس کی کئی کاپیاں بنا لی تھی، اس لیے مجھے فکر نہیں تھی کہ یہ میں دکھاؤں گی تو یہ ڈیلیٹ ہو جائے گی یا پھر وہ، میں نے اپنے موبائل سے فٹافٹ سے اس ویڈیو کو آن کیا اور آن کر کے اپنے سوتیلے باپ کے سامنے کر دیا۔ اس نے جب اپنے کرتوت دیکھے تو مجھے کہنے لگا، تم کچھ بھی ثابت نہیں کر سکو گی، شاید تمہیں پتہ نہیں ہے، لیکن چلو میں تمہیں آج بتا دیتا ہوں کہ میں نے عظمیٰ سے یہاں آنے سے پہلے ہی عظمیٰ سے شادی کر لی تھی۔ اب میں نے ایک زوردار کہکا لگایا اور میں نے کہا کہ ایک 15 سال کی بچی سے جس کا آئی ڈی کارڈ بھی نہیں بنا ہوا اور کورٹ کے مطابق اور قانون کے مطابق یہ شادی ناجائز ہے اور ایسی شادی نہیں ہو سکتی۔ جب اس کا میڈیکل کروایا جائے گا تو آپ کی اصلیت اور اس کی اصلیت دونوں ہی سامنے آئے گی اور آپ دونوں ہی جیل میں بیٹھے ہوں گے۔ اسی سلسلے میں تو میں نے آپ پہ اگلا کیس کرنا ہے۔ تو وہ اب جب اس نے یہ سنا کہ میں یہ کچھ کروں گی تو وہ ترلے منتوں پہ آ گیا۔ اس نے کہا دیکھو بیٹی، میں نے تو تمہیں آج تک کسی چیز کا نقصان نہیں پہنچایا، میں نے تو تم میری ستیلی بیٹی ہو لیکن میں نے تمہیں ہمیشہ اپنی سگی بیٹیوں کی طرح پیار کیا ہے اور میں تم سے جو ہے کبھی کسی قسم کا، مجھے تم ان چیزوں میں کیوں پھنساتی ہو؟ وہ مجھ سے ڈر اس لیے رہا تھا کہ اسے اس بات کا بڑی اچھی طرح سے علم تھا کہ اگر مجھے کوئی بھی نقصان پہنچا تب بھی وہ پھنسے گا اور اگر کچھ بھی ہوا تو تب بھی وہ پھنسے گا، کیونکہ پہلا شک اسی پر جائے گا کہ اتنی بڑی زمین جائیداد کی مالک کو مار دیا۔ اور پھر میں نے وکیل کو جو فون کیا تھا وہ اس بات کے لیے کیا تھا کہ اگر مجھے کچھ کل کو ہوتا ہے تو پھر بھی یہی پھنسے گا۔ اس کو اس بات کا اچھی طرح سے اندازہ تھا کہ وہ کسی بھی طور پہ بچ نہیں سکے گا۔ اگر واقعی میں وکیل انکل کے ذریعے سے اس پر کیس کر دوں اور اسے اس بات میں ہی صرف پھنسا دوں کہ اس نے ایک ایسی لڑکی سے شادی کی ہے جس کی عمر 14-15 سال ہے اور وہ بھی سوچنے سمجھنے کے صحیح قابل نہیں ہے، اور یہ ویڈیو جو کہ میں نے بنائی ہے اس کے ثبوت کے طور پہ عدالت میں پیش کر دوں تو یہ بہت کافی ہے اس کے لمبے عرصے کے لیے جیل جانے کے لیے۔ ان تمام باتوں کو لے کر کے وہ میری منت سماجت پر آ گیا، حتیٰ کہ اس نے میرے پیر پکڑ لیے اور مجھے پوچھا کہ تم کیا چاہتی ہو؟ تو میں نے اب کھل کر اپنی دل کی بات بتانا مناسب سمجھی۔ میں نے کہا کہ میں تمہیں چاہتی ہوں، اگر تم چاہتے ہو کہ میں تم پر کیس نہ کروں، اگر تم چاہتے ہو کہ عظمیٰ اور تمہارے معاملات ایسے ہی چلتے رہیں، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں اس جائیداد میں سے بھی کچھ ملے، تم شاید اس بات میں مطمئن ہو کہ جو جائیداد عظمیٰ کے والدین چھوڑ کر کے مرے ہیں، جو روپیہ پیسہ عظمیٰ کے نام ہے، اگر میں تمہیں یہاں سے نکال بھی دوں تو کل کو تم اس پر جو ہے وہ اپنا حق جما کر اس پر سارا اپنا نظام کھیل سکتے ہو۔ لیکن یہ یاد رکھو کہ جب تمہیں جیل ہوگی ایک کم سن بچی سے شادی کرنے کے جرم میں، تو وہ پیسہ تمہارے وکیلوں کے کام آئے گا، تمہارے اوپر لگے گا، یا پھر ہو سکتا ہے کہ جیل میں تمہیں ان پیسوں کی ضرورت ہی نہ پڑے، وہ باہر پڑا سڑتا رہے اور تم جیل میں اندر پڑے سڑتے رہو، اور پھر تم اکیلے تھوڑی سڑو گے، اس کام میں تو عظمیٰ بھی تمہارے ساتھ سڑے گی۔ عظمیٰ اب جو کہ ہماری باتیں خاموشی سے اب تک سن رہی تھی، وہ یہ باتیں سن کر کے بے حد پریشان ہو گئی۔ اسے بھی اس چیز کا اندازہ ہو گیا تھا کہ ایک 14-15 سال کی لڑکی اپنی مرضی سے شادی نہیں کر سکتی ہے۔ تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، تم بتاؤ کہ تم کیا چاہتی ہو، ہم وہی کریں گے جو تم کہو گی۔ تو میں نے کہا پھر اگر تم وہی کرو گے جو میں کہوں گی تو پھر سنو، میں یہ چاہتی ہوں کہ جو کام تم عظمیٰ کے ساتھ کرتے ہو، جو کام تم عظمیٰ کے ساتھ کرتے چلے آ رہے ہو، جس کی ویڈیو میں نے بنائی ہے، تم وہ کام میرے ساتھ بھی کرو۔ میں تمہیں اس وقت سے پسند کرتی ہوں جب تم نے میرے ماں سے شادی کی تھی۔ میں تمہیں کچھ بھی نہ کہوں گی، اس زمین جائیداد میں تم دونوں کا حصہ بھی رکھوں گی اور تم لوگوں پر کوئی کیس کر کے کسی مقدمے میں پھنسا کر تم لوگوں کو اندر بھی نہیں کرواؤں گی، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ تم لوگ وہی کام کرو جو میں کہوں۔ اب اس نے کہا ٹھیک ہے، ہمیں منظور ہے، جیسا تم کہو گی ویسا ہی ہوگا۔ عظمیٰ نے بھی میری ہاں میں ہاں ملائی۔ لو دوستو، اس دن کے بعد ہم تینوں کا ایک گروپ بن گیا۔ میرا ستیلا باپ میرے ساتھ کچھ کرنا نہیں چاہتا تھا، لیکن
میں اس کے ساتھ کرنا چاہتی تھی کیونکہ مجھ پر وہ عاشق تو نہیں تھا، لیکن میں اس پر عاشق تھی۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ کہانی پسند ہوئی ہوگی۔ اگلی کہانی میں ملتے ہیں۔